حکومت کی کروڑوں روپے کی شاہ خرچیاں وفاقی حکومت نے کفایت شعاری کمیٹی کے منصوبوں کو ہوا میں اڑا دیا کابینہ ڈویژن کے پال کار نے کروڑوں روپے مالیت کی 25 نئی سرکاری گاڑیاں خرید لیں اس حوالے سے تفصیل جانتے ہیں رانا طارق سے جی رانا طارق بتائیے گا جی بالکل حکومت کی جانب سے کروڑوں روپے کی شاہ خرچیوں کا جو ہے وہ سلسلہ جاری ہے وفاقی حکومت نے کفایت شعاری کمیٹی کے منصوبوں کو بھی ہوا میں اڑا دیا ہے کابینہ ڈویژن کے پال کار نے کروڑوں روپے مالیت کی 25 نئی سرکاری گاڑیاں جو ہیں وہ خرید لی ہیں ذرائع نے بتایا کہ وزیر اعظم شہباز شریف کی منظوری کے بعد کابینہ ڈویژن نے نئی گاڑیاں جو ہیں وہ خریدی ہیں کروڑوں روپے مالیت کی 25 نئی سرکاری گاڑیاں وفاقی وزراء پارلیمانی سیکٹریز کو الاٹ کی جائیں گی 25 نئی لگژری گاڑیوں کی مالیت جو ہے وہ 24 کروڑ روپے بتائی گئی ہے 1500 سی سی ہونڈا سٹی کی نئی گاڑیاں جو ہیں وہ خریدی گئی ہیں 25 نئی سرکاری گاڑیاں کابینہ ڈویژن کے پول کار میں موجود ہیں جبکہ وزارت خزانہ کی کفایت شعاری کمیٹی نے ہر قسم کی نئی گاڑیوں کی خریداری پر پابندی عائد کر رکھی تھی سیکٹری کابینہ ڈویژن نے اس نئی گاڑیوں خریدنے کے حوالے سے جو ہے وہ تصدیق کی ہے ان کا یہ کہنا ہے کہ نئی گاڑیاں متبادل کے طور پر استعمال کی جائیں گی اور یہ نئی گاڑیاں جو ہیں خریدنے کے لیے کفایت شعاری کمیٹی نے باضابطہ طور پر منظوری دی ہے جی ٹھیک ہے کفایت شعاری کمیٹی سے منظوری لی جائے گی بہت شکریہ رانا طارق آپ کا